अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। प्रोग्राम मदीना सानी और निज़ाम हुकूमत में आपका मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज बात करेंगे एम्पायर ऑफ लाइज़, हिंदुस्तान, जो सल्तनत है झूठों की। और मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ आपसे शुरू में शेयर करूँगा कि आइंदा के बाद एक नई थ्योरी आई है, मेरे ख्याल में टेररिज्म के सिलेबस में शामिल हो जानी चाहिए कि जहाँ भी आप दहशतगर्दी की कार्रवाई करने जाएं, अपना और अपनी बेगम का शनाख्ती कार्ड ज़रूर लेके जाएं। सुबहान अल्लाह। यार फिल्म भी कैसी बनाते हैं कि जिसमें कोई जो है वो यकीन करने वाला भी तो हो। ऑपरेशन से पहले शनाख्ती कार्ड जेब में रखें, बीवी का भी रखें। और दिलचस्प बात यह है कि दुनिया भर में दहशतगर्द शनाख्त छुपाते हैं अपनी, लेकिन इस केस में पहचान दिखाना खुद मकसद बन गया। ये हिंदुस्तान की बॉलीवुड का नाकाम सीन आपके सामने रख रहा हूँ। और मज़ीद हैरत के दोनों कार्ड एक ही ज़ाविये, एक ही रोशनी, एक ही तरह के इमेजेस हैं, सोशल मीडिया पर नमूदार हुए, जैसे किसी ग्राफिक डिज़ाइनर ने जल्दी में एक ही टेम्पलेट से 2 शनाख्तें तैयार कर ली। आप अंदाज़ा लगाएं, कोई तहकीक नहीं बल्कि पोस्टर बन रहा हो, ये फ्लायर बनते हैं, यानी इन्वेस्टिगेशन इतनी। तो ये केस दहशतगर्दी से ज़्यादा तख्लीक और दूसरा फ़ोटो एडिटिंग की कामयाब मश्क लगता है। ठीक है, अब इसमें ये देखें, मैं आपको दिखा रहा हूँ, अफीरा बीबी, जोजा डॉक्टर मोहम्मद उमर, वहाँ भी डॉक्टर, पता नहीं अब डॉक्टर मोहम्मद उमर कौन है, मेरा नाम भी वही है, हिंदुस्तान की प्रोपेगेशन। फिर इन्होंने आरएसएस ने एक लॉ फर्म $3,30,000 में ख़रीदी है लॉबिंग के लिए। तीसरा सबूत, मैन एंट्रेंस जो है वो इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट कोलकाता, ये मेरे सामने है जी, ये एक्स पे है, बिल्कुल हम सबूत के साथ बात करेंगे आज। इस पे लिखा हुआ है कि मुस्लिम एंड डॉग्स शुड नॉट एंटर द प्रेमिसेस। शर्म का मकाम है कि मुसलमानों और कुत्तों का दाखिला ममनू है। ये वो हिंदुस्तान का इस्लामोफोबिक चेहरा है जो आज हम दुनिया के सामने रखेंगे। लेकिन भूलना नहीं चाहिए हिंदुस्तान को कि इस्लाम और मुसलमानों के भारत पे कितने एहसानात हैं। अब मैं हिस्ट्री आज बता रहा हूँ, इससे पहले किसी ने ये फैक्ट्स नहीं कोट किए होंगे। और मेरा चैलेंज है पूरे हिंदुत्वा को, मीडिया को, मोदी को, अजीत डोल को, राजनाथ को, इन सब को कि ताबई मालिक बिन दिनार भारत की जनूबी रियासत केरला के साहिली इलाके में तशरीफ़ लाए। हिंदुस्तान मुसलमानों का है, मेरा मुकदमा यह है। और आज मुसलमान तीसरे दर्जे के वहाँ शहरी हैं। जनूबी हिंद के रास्ते अरब ताजिर वहाँ पे आए। 7वीं सदी ईस्वी के करीब मुसलमान वहाँ पे आए। हवाला है शेख मखदूमुद्दीन की किताब तोहफ़तुल मुजाहिदीन। मुजाहिदीन ने आके आबाद किया था इसको। 629 ईस्वी में तामीर शुदा चेरामन मस्जिद भारत की पहली मस्जिद थी। हिंदुस्तान में पहला मरकज़ खुदा का घर ये मस्जिद बनी। फिर मालाबार की कौम मोपला ने इस्लाम कबूल किया। 400 साल पुरानी मस्जिद मक्का हैदराबाद में, 400 साल, ये नोट कर लें। फिर बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के अहवाल के मुताबिक जो वहाँ पे जितने बुजुर्गान दीन की तादाद है उनके सलासल हैं, वो फैज़ यहाँ से पाकिस्तान से गया। फिर गोल गुंबद, पेजापुर, ताजमहल, आगरा, ये वो आर्किटेक्चर है जो मुसलमानों का बनाया गया है। मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, 90 लाख हिंदुओं को कलमा पढ़ाने वाला एक मुसलमान सुल्तानुल हिंद। औरंगज़ेब आलमगीर, और मुसलमानों ने 800 साल तक हुकूमत की। तुम्हारा तो आगरा मुसलमानों ने तामीर किया, तुम्हें तो जंग आज़ादी लड़ना मुसलमानों ने सिखाया। सब कुछ करने के बाद आज वहाँ पे मुसलमानों को अपनी वफादारी साबित करनी पड़ रही है। ठीक है, सबसे पहले इंडिया अपनी एयर पोल्यूशन क्वालिटी, हेल्थ क्राइसिस और जो फ्रॉडुलेंट एक एक्टिविटी है बिहार के अंदर, उसकी नाकामी छुपाने के लिए इन पे मलबा डाल रहा है। जैसे माजी में अहमद करदाल ने एक एक्सपोज किया था प्राज्ञा ठाकुर और कर्नल पुरोहित, जो मेल गांव धमाके के अंदर इन्वॉल्व थे, वो भी फॉल्स फ्लैग था। ठीक है, मुसलमानों को हमेशा वहाँ शक की निगाह से देखा जाता है। इंडियन एनालिस्ट और एकेडेमिया उनका लिखता है, देश प्रहना लिखते हैं एक्स के अंदर, और ये एकेडमिक इंस्टीट्यूट है, बेनेट यूनिवर्सिटी उनसे ताल्लुक है। कहते हैं डाइवर्टिंग अटेंशन फ्रॉम रिगिंग बाय किलिंग पीपल इज द लोएस्ट ऑफ द लो, दिस विल नॉट बी फॉरगेटन, पीएम मोदी। इंडिया के अंदर से आवाज़ें बुलंद हो रही हैं। फिर अपने दोस्त अडानी की खातिर डील फाइनल करने के लिए
سرنڈر مودی صاحب بھوٹان گئے اپنے ملک میں فالس فلیگ کروانے کے بعد. پھر اردو اکیڈمی، مدرسہ بورڈ، پرسنل لا بورڈ، وقف بورڈ، ان سب میں قانون سازی کر کے مسلمانوں کا حصہ کم کر دیا گیا. برہمن تسلط، دلتوں کے خلاف ظلم، خواتین پر جبر، عیسائیوں کا قتل عام. یہ ہے بھارت کا سیکولر چہرہ جو ہم بے نقاب کرتے ہیں. اور انہی سارے ایشوز کو لے کے جن مہمانان گرامی سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے سدرا سدوزئی ایڈوکیٹ، ماہر بین الاقوامی امور. سدرا بہت شکریہ آپ کا. ہمیں جوائن کیا ہے چیئرمین تحریک جوانان پاکستان عبداللہ حمید گل. عبداللہ صاحب بہت شکریہ آپ کا. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں نامور تجزیہ نگار جو بڑی انسائٹ فل انفارمیشن رکھتے ہیں اسٹریٹجک امور پہ، اسلامک تھاٹ پہ، احمد حسن العربی صاحب. احمد بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ. آغاز کرتا ہوں عبداللہ حمید گل صاحب آپ سے. یہ بتائیں، میں نے نقشہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، جس مسلمانوں کے احسانات ہیں ہندوستان پہ اتنے، اب انہوں نے توپوں کا رخ پھر کھول دیا ہے بالی ووڈ کے تخیلاتی تصور کے حصار میں مبتلا ہو کے، اور یہ جوڑنا چاہ رہے ہیں دلی اٹیک کو پاکستان کے ساتھ. اور ان ڈاکٹرز کے نام آ رہے ہیں، ڈاکٹر عمر بھی ان میں ایک ہے، پتہ نہیں کون سے ہیں، تو جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے. تو کیا دیکھتے ہیں جھوٹ کس حد تک بولا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ ہندوستان کے جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ بنیادی طور پہ جھوٹ کے اوپر ایک سارا سلسلہ شروع ہوتا ہے. چانکیہ کا جو فارمولا ہے، اسی طرح جو ارتھ شاستر ہے، جس طریقے سے جو ان کو تعلیمات دی جاتی ہیں، اور پھر ان کے اندر اپنا ایک بہت بڑا تصادم جو ہے وہ چل رہا ہے. 29,000 مختلف جو ہے وہ فقہ ان کے موجود ہیں ہندو مذہب کے اندر. اور ایک فقہ کو جو مانتا ہے، یعنی کہ ایک کوئی دیوتا کو جو مانتا ہے، وہ دوسرے دیوتا کو نہیں مانتا. اور حد یہ ہے کہ مطلب آپ دیکھ لیں ان کے رسم و رواج، شادی کے طریقے، ان کے مرنے جینے کے طریقے، ہر چیز جو ہے وہ مختلف ہے. اب اس سارے کے اندر جو ہے پھر ایک کاسٹ سسٹم بھی ہے، اور ظاہر ہے اس کی وجہ سے چھوت اچھوت. اور آج کے دور میں جب دنیا ایک گلوبل ولیج ہے، اس کے اندر جو ہے کچھ لوگ انٹچبلز ہیں جن کو ہاتھ لگانے سے دھرم بھرشٹ ہو جاتا ہے ان کا. یعنی کہ آپ دیکھ لیجئے کہ یہ عالم ہے. ڈاکٹر امبیڈکر جو ان کے لیڈر تھے، وہ تو چاہتے تھے کہ کسی صورت پاکستان کے ساتھ شامل ہو جائیں، لیکن گاندھی بھاگا اور ان کو ہری جن کا خطاب دے دیا. انہوں نے اپنے آپ کو ہری جن کہلوانا جو ہے گالی سمجھا، اور وہ اب اپنے آپ کو دلت کہلواتے ہیں. لیکن اس سب استحصال کے باوجود حقیقت یہ ہے کہ آج آپ دیکھ لیجئے کہ کون ہیں وہ لوگ، ان کی اصلیت کیا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے کرنل پروہت کا ذکر کیا، مالیگاؤں کا ذکر کیا، سمجھوتا ایکسپریس ہے، ہیمت کرکرے کا معاملہ ہے. یہ تمام باتیں جو ہیں یہ سب کے سامنے ہیں. یہ نہیں ہے کہ بھارت کو علم نہیں ہے، لیکن کیونکہ وہ جھوٹ اتنے تواتر سے بولتے ہیں، انہوں نے ایک گودی میڈیا رکھا ہوا ہے جس کا کام یہ ہے کہ انہوں نے تقریباً 90% مین سٹریم جو ہے میڈیا جو ہے امبانی اور اڈانی نے خرید لیا ہے، اور نریندر مودی کے پاؤں پر نچھاور کر دیا ہے. اور اس کے بدلے میں وہ اربوں اور خربوں جو ہیں وہ روپے کماتے ہیں، چاہے وہ کسانوں کا پیسہ چوس کے، ان کا خون چوس کے. غضب خدا کا 22 سے 23 لوگ جو ہے وہ ہر جو روز ہے وہ خودکشی ان کی اگر آپ ایوریج پہ نکالیں جو کسانوں کی ہے، وہ اس لیول پہ آتی ہے. اب جو انہوں نے یہ آپ نے بڑا اچھا بتایا، ہر جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے کوئی وجوہات ہوتی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ اس دہشت گردی کا انہوں نے چاہے وہ پہلگام کا واقعہ ہو، چاہے وہ اڑی کا واقعہ ہو، چاہے وہ پٹھان کوٹ کا واقعہ ہو، جب جوائنٹ انکوائری کی بات کی جاتی ہے تو وہ جوائنٹ انکوائری سے بھاگ جاتے ہیں. پھر اسی طریقے سے آپ دیکھ لیجئے کہ اس ٹائم پہ کیا پاکستان صرف ان کے ٹیررزم کا شکار ہے؟ تو پھر کینیڈا، امریکہ، برطانیہ، قطر، یہ نیپال، مالدیپ اور سری لنکا، یہ بھی تو ان کے ٹیررزم کا شکار ہیں. پاکستان تو ہے ہی ہے. اب اس سب کے باوجود ایک بات جو بڑی واضح ہے، اب ایک طرف جو ہے وہ جین زی نے ان کا زندگی حرام کر دی ہے، اور ان کا جو لداخ کے اندر ڈاکٹر وانگچو کے طرف سے جو بغاوت شروع ہوئی ہے وہ ان سے تھم نہیں رہی. دوسری جانب جو ہے وہ کشمیر ان کے ہاتھ سے نکل رہا ہے، وہ اس کو نیوٹرل زون کرنا چاہتے ہیں امریکہ کے ساتھ مل کے.
तीसरी जानिब जो है वो पाकिस्तान के हवाले से, अगर आप पहले नरेंद्र मोदी का ट्वीट पढ़ें जिसके अंदर उसने ये कहा कि हाँ जी ये बड़ा एक वाकया हुआ अफसोसनाक और गैस सिलेंडर फटने का, और उसके बाद जो है वो बात खत्म हो गई। लेकिन अगला ट्वीट उसने ये किया कि जी मुझे बिहार के अंदर वोट दे दो, और मुझे जो है नौजवान नस्ल, खास तौर पे वो नस्ल जिसने कभी वोट नहीं किया, उसको चाहिए कि वो तब्दीली के लिए जो है बीजेपी सरकार का। ये चंद ही देर के बाद उसका ट्वीट आ गया। अब आप समझ रहे हैं कि कड़ियां अगर आप मिलाएं तो किस तरफ खुरा निकलता है। फिर अगर आप पिछली दफा चले जाएं तो आपको याद होगा कि उनका जो सत्यपाल मलिक जो कि गवर्नर था कश्मीर का, उसने ये बकायदा बताया था कि जो अगर आप जो है वो इंक्वायरी करेंगे उड़ी का, तो ठीक है। आपको पता चलेगा कि नरेंद्र मोदी इन्वॉल्व है, और उस सत्यपाल मलिक का इन्होंने सत्यानाश कर दिया। उसको जानबूझ के एक ऐसे अस्पताल में रखा गया जहां उसका मर्ज जो है वो बड़े कम ना हो, और उसी मर्ज के बदले में वो मारा ठीक। गया, मर गया। और उसकी फैमिली ने उसके ऊपर इल्जाम लगाया नरेंद्र मोदी के ऊपर कि नरेंद्र मोदी उसका कातिल है। अब आप मजीद क्या इसके ऊपर बात ठीक करें? है, मैं आता हूँ अहमद हसन अरबी साहब। जो है महात्मा गांधी नॉन वायलेंट थे, तो क्या हिंदुस्तान में महात्मा गांधी के कातलों की हुकूमत है? चूँकि वो आरएसएस का गुंडा था सरवाकर, आपको याद होगा कि अब वो लेगेसी प्रमोट कर रहे हैं, और आरएसएस के गुंडे न सिर्फ फौज में, पुलिस में, इदारों में, अब वक्फ बोर्ड में भी जो मुसलमानों का है उसमें भी अपॉइंट हो रहे हैं। तो कैसे देखते हैं इस सारी सिचुएशन को? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, भारतीय एक मुसन्निफा हैं राना अय्यूब। इन्होंने जनवरी 2022 में एक बड़ा खूबसूरत आर्टिकल लिखा था वॉशिंगटन पोस्ट में, और वो आर्टिकल की जो टैगलाइन थी वो ये थी दैट द इंडिया ऑफ गांधी इज डेड एंड नाउ वी आर लिविंग इन द इंडिया ऑफ नथुराम गॉडसे, जिसने गांधी को जी, कत्ल एग्जैक्टली। किया था। गांधी की अस्थियां कहाँ हैं, नोबडी नोस। नथुराम गॉडसे की अस्थियां अभी भी उन्होंने संभाल के रखी हुई हैं, और उसके ऊपर जो है नथुराम गॉडसे का पोता जो है इस वक्त उसके पास हैं, और वो ये कहते हैं कि जब हम पाकिस्तान पे कब्जा करेंगे तो सिंध रिवर में ये अस्थियां जाके बहाएंगे। ये डिल्यूजनल माइंडसेट है कि जिसके साथ जो इस वक्त भारत को कंट्रोल कर रहा है। ये वो हिटलर का फैशिज्म है जो हिटलर को खत्म होने के बाद इन्होंने इनहेरेंट किया, और अब ये उसको प्रमोट कर रहे हैं। सो भारत को अगर आप देखें, भारत कभी भी इस फॉर्म में, इस शेप में नहीं रहा पिछले, अगर आप 1500 साल की भी बात करें। भारत हमेशा से छोटी छोटी रियासतों में डिवाइडेड रहा है। ये राज्यों के आपस में अगर शादियां होती थी तो इनका अलायंस हो जाता था, वरना ये आपस में लड़ते रहते थे। ग्लोबल अरीना में, वर्ल्ड स्टेज के ऊपर इनकी कोई वुक्कत, कोई वैल्यू, कोई हैसियत ही नहीं थी। नोबडी न्यू कि इंडिया, दुनिया के अंदर के इंडिया एवर एग्जिस्टेड। 1000 साल पहले जब मुसलमानों ने भारत के ऊपर आए, और यहाँ पे मोहम्मद बिन कासिम के बाद फिर जो तवातुर के साथ जो सिलसिला शुरू हुआ, इंडिया को इंडिया बनाने वाले ही वो हैं। इंडिया को यूनाइट करने वाले ही मुसलमान हैं। इनको तहजीब मुसलमानों ने दी, इनको जुबान मुसलमानों ने दी। आज भी इनके जो फौजी मारे जाते हैं, इनके पास अपनी जुबान में लफ्ज नहीं है उनको इज्जत देने का। ये कुरान की इस्तिलाह शहीद इस्तेमाल करते हैं। एग्जैक्टली। सो इंडिया से 1000 साल का आप अगर मुसलमानों का रूल सब्ट्रैक्ट कर दें तो फिर कुछ भी नहीं बचता। और यही इनका इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है, यही इनकी डिल्यूजन है जो इनको अब मजबूर कर रही है। ये जो आरएसएस और बीजेपी और ये नथुराम गॉडसे और ये योगी आदित्यनाथ, ये मोहन भगवत, ये तमाम ये जो गैंग है, ये डिल्यूडेड गैंगस्टर्स हैं, ये डिल्यूडेड फनेटिक्स, और उनको फैशिज्म के, ये फैशिज्म को प्रैक्टिस करने वाले ये गूंज हैं, जो कि ये चाहते हैं कि अपने इक्तदार में रहने के लिए, अपने अखंड भारत के नजरिए को फैलाने के लिए, आरएसएस हिंदुत्व, हिंदू राष्ट्र के नजरिए को फैलाने के लिए ये पाकिस्तान के ऊपर भी हमला करें। और ये भारत के अंदर भी, ग्रेगरी स्टैंटन यूनाइटेड नेशन जेनोसाइड वॉच के हेड हैं, और उन्होंने ये बात कही है कि इंडिया इज एट द कस्प ऑफ अ जेनोसाइड, यानी भारत के अंदर इंसानी तारीख का सबसे बड़ा कत्लेआम होने वाला। और उसी का जवाब ये बनाते हैं, मुसलमानों पे ब्लेम कर दिया। आपने वो जो अभी दिल्ली ब्लास्ट वाली बात की, दिल्ली ब्लास्ट हुआ, उसके बाद एक आई विटनेस वहां पे खड़ा होकर टेलीविजन के ऊपर बयान क्या दे रहा है, मैंने गाड़ी देखा, गाड़ी का नंबर भी बता रहा है, और गाड़ी के नंबर के साथ ये भी बता रहा है गाड़ी का मालिक एक मुसलमान है और उसका नाम ये है। सो इस हद तक ये हर चीज को स्टेज करते हैं, और इनका टारगेट यही है कि भारत के अंदर सारी माइनॉरिटीज को खत्म किया जाए, और भारत के इर्द गिर्द जो ममालिक, जो खंड भारत का इनका नजरिया है, उसको किसी तरीके से अचीव किया जाए। लेकिन ये कर नहीं सकेंगे, ये डिल्यूजन है जिसके ऊपर ये पूरी सरकार खड़ी। ठीक है, सिद्रा ये बताएं
کہ لگتا ہے بالی ووڈ کے حصار میں وہاں تو ایکٹنگ ہوتی ہے، پنچ لگتے ہیں، جہاز تباہ ہوتے ہیں، لیکن اصل دنیا میں جب دیکھیں تو ابھی نندن کے چہرے پہ خون لگا ہوتا ہے، زخم ہوتے ہیں. اصل دنیا میں دیکھیں تو 7 رافائل گرتے نظر آ رہے ہیں. بالی ووڈ میں اور اصل دنیا میں دیر از اے ہیوج ڈفرینس. یہ ہندوستانی قوم کو بھی سمجھنا چاہیے. مودی کو کیوں نہیں سمجھ آئے؟ چائے کے ابال اس کے دماغ کو تو نہیں چڑھ گیا؟ سر ابھی پچھلے 2 سے 3 ہفتے پرانی بات ہے کہ سندھ کے علاقے سے ایک مچھیرے کا بیان سامنے آیا تھا، اور اس مچھیرے نے یہ بتایا تھا کہ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو نہیں سمجھ آتی اور آپ انڈین واٹرز میں چلے جاتے ہیں. کیا نام بتایا؟ اعجاز ملا. اعجاز ملا. جی اعجاز ملا صاحب کی بات کر رہی ہوں. سو ان دیٹ سچویشن جب اس کو جان خلاصی کے لیے اس کے آگے یہ شرط رکھی گئی کہ آپ ہمیں لا کے کچھ CNICs دیں گے، فوجی وردیاں دیں گے اور کچھ زونگ کی سمز لا کے دیں گے، اور آپ ہمارے لیے یہاں پہ مخبری کریں گے. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ اس ہی مومنٹ سے یہ چیز سامنے آ چکی تھی کہ اب انڈیا پھر سے کسی فالس فلیگ آپریشن کی تیاری میں مصروف ہے. یہ آج سے تقریباً اف آئی ایم ناٹ رانگ عبداللہ بھائی 2 سے 3 ہفتے پرانی بات ہے. ایگزیکٹلی. سو آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک فالس فلیگ آپریشن، لوگوں کو اس طریقے سے پکڑ لینا، ان شرائط پہ ان کی جان خلاصی کرنا کہ آپ ہمارے لیے یہ کام کریں، اس کے بعد ہم آپ کو جانے دیں گے. ابھی نندن کی آپ نے بات کی، رافیل کی آپ نے بات کی. پوری دنیا اس بات کی شاہد ہے کہ انڈیا اپنے اس بالی ووڈ ڈرامہ، اس بالی ووڈ کی ڈیلوژن سے باہر نہیں آ پا رہا. سو وہی بات ہے کہ آئے دن ان کو یہ یاد دلانا پڑتا ہے کہ آپ کہاں پہ ایگزسٹ کر رہے ہیں، آپ جو ہے وہ کہاں پہ آپ نے کس طریقے سے پاکستانی آرمی کے اگینسٹ جو ہے وہ آپ سٹینڈ نہیں لے سکے. سو یہ ڈرامہ چلتا رہے گا جب تک کہ یہ لوگ اصلی اور حقیقی دنیا میں نہیں آئیں گے. بات ہو رہی ہے ہندوستان کے سیکولر چہرے کو بے نقاب کرنے کی، اور جو امپائر آف لائز ہے، جھوٹوں کی سلطنت. عبداللہ حمید گل صاحب یہ بتائیں، اسلامو فوبیا بڑھتا جا رہا ہے ہندوستان میں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ انڈین اسٹیٹیکل انسٹیٹیوٹ کولکتہ میں ہے، اور بڑا انفارچونیٹ ہے، ایک انسانیت بھی شرما جاتی ہے ایسے ٹویٹ سے کہ مسلم اینڈ ڈاگز شوڈ ناٹ انٹر دا پریمیسز. مطلب یہ کیا ہو رہا ہے وہاں؟ برچیوں سے اتر پردیش میں مسلمان حاملہ خواتین کو جو ہے ان کے پیٹ چاک کیے جا رہے ہیں، وقف بورڈ سے انہیں الگ کیا جا رہا ہے، اور اس پہ ایک نئی قانون سازی ہوئی ہے. جتنی درگاہیں ہیں ان کی آمدن اسٹیٹ کو جائے گی. پہلے مسلمانوں کا بہت بڑا حصہ تھا. تو یہ آپ کس طرف دیکھ رہے ہیں؟ کوئی نیا مسلمانستان بننے جا رہا ہے ہندوستان میں ان ساری تنگیوں کے بعد، یا کچھ اور؟ دیکھیں، جو ہونے والا تو بہت ہی برا ہے. ان کے تو ملٹیپل جو ٹکڑے ہیں وہ آپ اور میں اپنی زندگی میں انشاءاللہ ضرور دیکھیں گے. انشاءاللہ. جہاں تک تعلق ہے وہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اس ٹائم پہ جو بنیادی سوچ ہے ڈسیپشن کی، جھوٹ بولنے کی. اب یہ ڈاگز اینڈ انڈینز ناٹ الاؤڈ لکھا ہوتا تھا برطانیہ کی جب حکومت تھی، تو اس ٹائم پہ یہ لکھا جاتا تھا باہر بڑے ریسٹورنٹس کے اندر اور ایسے کلبز کے اندر جہاں ممنوع تھا جانا، اور یہ سارا معاملہ جو ہے وہ چلتا رہا. اب انہوں نے اسی اصطلاح کو جو ہے وہ مسلمانوں کے حوالے سے جوڑ دیا ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ فلم انڈسٹری ہو تو مسلمان جو ہے حاوی ہیں، کسی چیز کے اوپر بھی جو ہے وہ مسلمان وہاں جو ہے ڈومینیٹ کرتے ہیں. ویسی برادران جو تھے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ ایک وقت میں بڑے ان کی بات چیت تھی، اس کے بعد پھر انہوں نے جو ہے وہ یہ اندازہ کر لیا، اور پھر ان کے آنسو بھی ہم نے دیکھے کہ کس طریقے سے انہوں نے کہا. اور وہاں جو بیٹھے ہوئے لوگ تھے ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ کیوں پاکستان میں ہم نے شمولیت نہیں کی. بنگلہ دیش کو تو احساس ہو گیا. ابھی یہ جو بنگلہ دیش میں دھماکے ہوئے، یہ سارا یہ بالکل کیونکہ حسینہ واجد کے خلاف جو ہے وہ باقاعدہ ابھی ورڈکٹ آنے والا ہے، اور یہ تو ایز ایکسپیکٹڈ بھارت کا پرانا رویہ رہا ہے. چاہے وہ سری لنکا ہو، چاہے وہ رائل فیملی نیپال کو قتل کروانا ہو، ہر جگہ بھارت کا آپ کو جو ہے فٹ پرنٹ نظر آتا ہے. اور یہ وہ چیزیں ہیں جو ڈاکومنٹڈ ہیں. اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں. کینیڈا کے اندر باقاعدہ ان کی انٹیلیجنس سے لانگ اگو میری ان کے انٹیلیجنس چیف سے ملاقات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستانی جب آتے ہیں تو وہ تھوڑے دیر اپنے آپ کو پریٹینڈ کر سکتے ہیں، لیکن وہ زیادہ دیر پریٹینڈ نہیں کر سکتے. 3-4 مہینے میں ان کی اصلیت سامنے آ جاتی ہے. لیکن جو بھارتی ہیں وہ اپنی جو اصلیت ہے وہ جو ہے ڈسگائز کرنے کے ماسٹر ہیں، اور ان کے الفاظ ہیں کہ دے آر ماسٹر آف ڈسیپشن. وہ جھوٹ بولنے کے اور دھوکہ دینے کے
صلاحیت رکھتے ہیں. اور آپ اب تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, تمام تاریخ کے اندر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ دھوکے کے اوپر کام کرتے رہے. انہوں نے اپنے لوگوں کو دھوکہ دیا, انہوں نے جو ہے وہ ہر کسی کو جہاں ان کو موقع ملا انہوں نے دھوکے کے اوپر کام چلایا. اب جو ان کے ہاں جو کانسیپٹ تھا وش کنیا, ایک ان کا جو ٹرمینالوجی یوز کرتے ہیں, ایک ایسی عورت کو یہ استعمال کرتے تھے جو بڑی شکل و صورت کی اچھی ہوتی تھی, بچپن سے اس کو دودھ کے ساتھ زہر دیا جاتا تھا تاکہ ذرا جب وہ جوان ہو جاتی تھی تو وہ کسی بھی جب مرد کے پاس جاتی تھی تو اس کو جو ہے وہ اپنا ناخن مار دیتی تھی یا دانت کاٹتی تھی, اس سے اس کی موت واقع ہو جاتی تھی. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ دھوکہ ان کی سرشت کے اندر موجود ہے. اب یہ جو اتنی بھی باتیں کر رہے ہیں اس سب کے لیے انٹرنیشنل انکوائری کو یہ کبھی بھی جو ہے وہ ملوز خاطر نہیں رکھیں گے, کبھی بھی انٹرنیشنل فورم. اب آپ نے دیکھا یونائٹڈ نیشن میں وہ جانے سے کترا رہا تھا, وہ ہر جگہ جو ہے وہ وہاں جا کے زبردستی اس کی پیوٹن صاحب کی گاڑی میں گھس گیا. ابھی ایک آدمی کو شرم حیات نام کی کوئی چیز نہیں رہی ہے. اور پھر سب سے بڑی بات اس کے اندر یہ ہے کہ ان کے اندر جو ایک جس طریقے سے چھتیس گڑھ کے اندر, ناگالینڈ میں, میزورام میں, جھارکھنڈ کے اندر, اور پھر ابھی جو چکن نیک کا معاملہ ان کے لیے مصیبت بن گیا, اور پھر بھارتی پنجاب کے اندر جو ان کے لیے, اور پھر یہ جو انہوں نے سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ ختم کیا, اس کے بعد ان کو آسام کے اندر اور ادھر جو سارا ان کا آسام رائفل آپ دیکھیں, آسام رائفل ان کے خلاف کھڑی ہو گئی. ابھی یہ جو بہار کے الیکشن ہے اس کے اندر بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولا, انہوں نے زیادتی کی, اور خود آج جو ہے وہ وہاں ووٹ مانگنے چلے, اور یہ دھوکہ دیتا ہے. اس کے اوپر ٹریسز موجود ہے. 17.5 کروڑ جو ڈالر ہے اس کا 1750 کروڑ ڈالر کا جو ہے اس کے اوپر مقدمہ ہے نریندر مودی کے اوپر, ایلیگیشن کہ اس نے رافیل جیٹس کے اندر جو ہے وہ اسکینڈل کے اندر پیسے کھائے. پھر ان کے اوپر پھر اس کے اوپر ایک اور میں آپ کو بتاؤں بڑے مزے کی بات, ہم تو اس کو مذاق میں لیتے ہیں, ایک سب مرین انہوں نے لی, اور سب مرین جو تھی وہ کیونکہ ایک انتہائی ناقص تھی اور بری تھی, اس کے افتتاحی تقریب میں اس کو جو جب وہ اس نے ڈائیو کیا تو اوپر جو اس کا ڈھکنا دوسرے لفظوں میں کھلا رہ گیا, جس کی وجہ سے وہ وہیں ڈوب گئی. یہ ڈوبی نہیں تھی, یہ ڈبائی گئی تھی. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ان کے خود میڈیا جو ہے وہ اس کو آپ پڑھیں نا, وہ اس کو اروندھتی رائے کو پڑھیں, آپ باقیوں کو پڑھیں, آپ کو پتہ چلے گا. بالکل عبداللہ بھائی آپ صحیح فرما رہے ہیں. بالکل احمد حسن العربی صاحب, کہیں پہ ڈھکنے کھلتے ہیں, کہیں پہ آپ دوزیں ڈوب رہی ہیں, کہیں پہ کرپشن ہے. ادھر دلی بلاسٹ کے حوالے سے جو چیکنگ ہو رہی ہے, کشمیر میں مختلف کالجز میں مسلمان سٹوڈنٹس کو ہراساں کیا جا رہا ہے, اور ہندوستان میں عرصہ حیات تنگ ہوتا جا رہا ہے مسلمانوں پہ. جو وہاں سے خبریں آ رہی ہیں, جو سینز ہیں, خواتین ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, اور ایون بمبئی دلی میں جو مسلمانوں کو انہوں نے ایک کوٹے کے تحت لایا تھا, اب یونیورسٹیز میں ان کا داخلہ بند ہے. تو کیا کہتے ہیں اس ساری سچویشن پہ آپ؟ دیکھیں, اٹس ناٹ جسٹ مسلمز. انڈیا میں ہر مائنورٹی کے اگینسٹ ہی وہ ایک جینوسائڈل ان کے ٹیکٹکس جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پنجاب کے اندر وہ ایک طرف سکھوں کو وہ جو سسٹمیٹکلی پچھلے 50 سال میں آپریشن بلو سٹار, پھر وڈ روز, پھر بلیک تھنڈر, اور اب جو ہے وہ نشے کی صورت میں نشے کے اوپر لگا کے سکھوں کو مارا جا رہا ہے. اور پھر اینی بڈی who talks about Sikh rights, یعنی کچھ کڑا کرپان کنگا کیش, the Sikh identity, 5 Ks of the Sikh identity, اس کی بات کرتا ہے, اس کو مروا دیا جاتا ہے, چاہے وہ اوم پوری ہو, چاہے دیپ سدھو ہو, چاہے سدھو موسے والا ہو, یا باہر سے کوئی بیٹھ کے بات کر رہا ہو, ہرجیت سنگھ نجر جیسا, اوتار سنگھ کھانڈا جیسے, گروونت سنگھ پنو جیسا, تو اس کو جو ٹرانس نیشنل ریپریشن کے تحت مروانے کی کوشش کی جاتی ہے. then there is a Christian genocide going on in منی پور کے اندر تقریباً 100+ چرچز کو آگ لگا دی گئی ہے پچھلے کچھ عرصے میں, اور وہاں پہ کرسچنز کے خلاف ایک جینوسائیڈ چل رہا ہے. ناگالینڈ کے اندر اگین ایک کرسچن ریولوشن آپ کو نظر آ رہی ہے, کیونکہ ان کو بھی سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر اس کے بعد ان کی جو کٹنگ ایج آف دا انڈین آرمی, دا سکھ اینڈ دا گورکھا ریجیمنٹس, ان دونوں کے خلاف پرسیکیوشن ہو رہی ہے. تو وہ انڈین آرمی کو گورکھاس بھی چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں اور سکھس بھی چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں. سو ایک انڈیا مارکہ حق اور بنیان المرصوص جو یہ آپریشن, اور دوسری طرف ان کا آپریشن سندور تھا, اس میں ہوا یہ ہے کہ مارکہ حق اور بنیان المرصوص کے بعد پاکستان میں جو بھی چیز اچھی تھی
وہ اور نکھر کر سامنے آئی. ہماری فارن پالیسی جو ہے اس کی پاکستان کا رائز ٹو گلوری جو ہے مارچ کے مئی کے مہینے کے اندر جس طریقے سے ہوا, پوری دنیا میں پاکستان کی فارن پالیسی, پاکستان کی آرمی, پاکستان کی ملٹری ڈپلومیسی, پاکستان کے وار ٹیکٹکس, پاکستان کی فائٹنگ کیپیبلٹیز کا تذکرہ ہونا شروع ہوا. اور دوسری طرف سندور تھا. سندور کے بعد ایوری کریک ان دا انڈین سوسائٹی, ایوری ویکنیس دیٹ دے ہیو بین ہائیڈنگ فار دا پاسٹ 70 years, وہ کھل کے سامنے آ گئی. So Indian society is more divided than ever, weaker than ever. اور اس کے اوپر جو حکومت ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ اس نے نیشنل کوہیشن کو لے کے ساتھ چلنا ہوتا ہے, اس میں کیپیبلٹی اور کیپیسٹی ہی نہیں ہے. وہ تعصب کی اینک اتار ہی نہیں سکتی کہ انڈیا کو اکٹھا رکھ سکے. تو ابھی جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بہت آہستہ سپیڈ پہ انڈیا کی ریاستوں کو آپ ٹوٹتا ہوا دیکھ رہے ہیں. ایک انڈیا کہتے ہیں انڈیا از جسٹ اے اسٹیٹ اوے فرام ڈس انٹیگریشن, اور اس کا جو پروسیس ہے وہ شروع ہو رہا ہے. چاہے وہ کشمیر کے اندر آپ دیکھیں, کشمیر انڈیا کا پارٹ نہیں ہے, اٹس اے ڈسپیوٹڈ لینڈ. وہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ وہاں پہ بھی ابھی جو انہوں نے دلی والا فالس فلیگ آپریشن کیا ہے, ایک دن پہلے سے کشمیر کے اندر انہوں نے پوری ڈرامے بازی شروع کر دی. وہاں کے جو فریڈم فائٹرز ہیں انہوں کے گھروں کے اوپر چھاپے مارنا شروع کر دی, ان کی فیملیز کو پورے کے پورے گاؤں کو پکڑنا شروع کر دیا تاکہ ایک فضا کریٹ کر سکے کہ کچھ ہونے والا ہے. سو ابھی یہ کوشش چل رہے ہیں کیونکہ انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی کو ایک ڈھکوسلا اور ایک فساد بیچنا ہے انویسٹیگیشن کا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, ورنہ اپنے ذہن میں یہ پوری تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں they are going to go for a misadventure against Pakistan. یہ ہم نے کتاب لکھی تھی جو The War That Changed Everything, اگست کے اندر وہ پبلش ہوئی تھی. تو ہم نے اس کتاب کے اندر ہی لکھا تھا کہ نومبر اور دسمبر کے جو منتھس ہیں, جو انڈین پولیٹیشینز کی سٹیٹمنٹس ہیں, جو ٹروپس آن گراؤنڈ ان کی موومنٹ ہے, اٹ از ہائیلی لائکلی کہ ان دونوں مہینوں کے اندر ہی کوئی میس ایڈوینچر کریں گے پاکستان کے خلاف. جی اسی طرح یہ بتائیے, آپ کشمیر سے ہیں, کشمیر کی بات ہوئی, میں 2 دن سے دیکھ رہا ہوں جو سرچ آپریشنز چل رہے ہیں, کوئی وارنٹ نہیں ہے, لوگوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے, عورتوں کو اٹھایا جا رہا ہے, کالجز میں اسکولز بند ہیں, ایک میسیکر سی سچویشن ہے. تو ہندوستان ہیومن رائٹس تو خیر دور کی بات ہے, وہ بھول گیا ہے کہ کشمیری جو ہے وہ برہان وانی کی لیگیسی کو آگے پروموٹ کر رہے ہیں. بینگ اے کشمیری, آپ اس سینیریو کو کیسے دیکھتے ہیں؟ سر پچھلے دنوں نا کشمیر کے اندر یہ لا پاس کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ اب یہاں پہ ٹرائی لنگول سسٹم جو ہے اس کو اوریجنیٹ کیا جائے گا. یعنی ان کی سرکاری زبان کشمیری ہے اور اردو ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہندی کو سرکاری زبان کا درجہ دے دیا گیا ہے. 2019 کا جو ڈیموگرافک چینج ہے اس کے بعد 2020 کے اندر ایک لینگویج ایکٹ پاس ہوا تھا, اور اس لینگویج ایکٹ کی امپلیمنٹیشن کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو آرٹ اور کلچر سوسائٹیز ہیں وہاں پہ پراپر ہندی لینگویج کے ڈپارٹمنٹس بنا دیے گئے ہیں, اور ان ڈپارٹمنٹس کے تھرو نہ صرف ان سوسائٹی کے لوگوں کو انفورس کیا جا رہا ہے کہ آپ ہندی زبان سیکھیں, بلکہ جتنے کشمیری ہیں ان لوگوں کو بھی فورس کر کے ہندی زبان سکھائی جا رہی ہے, اور سرکاری سطح پر اس زبان کو along with آپ کی انگلش نافذ کیا جا رہا ہے. تو یہ سب سے بڑی ایک کلچرل وائلیشن ہے, یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے. باقی ہیومن رائٹس کی وائلیشن تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر تو ہیومن رائٹس واچ بات کرے, ایمنسٹی انٹرنیشنل بات کرے, یا یونائٹڈ نیشنز بات کرے, تو وہ تو ایک الگ سے ہے. لیکن اس ٹائم پہ جہاں پہ آپ نے 2019 میں ڈیموگرافک چینج کیا, جہاں پہ آپ نے لوگوں سے ان کی زمینیں ضبط کرنے کی کوشش کی, وہاں پہ اب آپ ان سے ان کا کلچر اور ان کی زبان بھی چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں. سو اس کے اوپر میں تو صرف یہ کہوں گی کہ ہندو کا اور ہندتوا کا اور بھارت کا ایک جو مکروہ چہرہ ہے وہ ساری سر کلچرل ٹیررزم ہے, لنگوسٹک ٹیررزم ہے, اور ایک مکروہ چہرہ کہ آپ نے نہ صرف ان سے ان کی زمینیں لیں, ان کے گھر لیے, بلکہ اب آپ ان سے ان کی زبان بھی چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں. ہندوستان کا مکروہ چہرہ رفتہ رفتہ بے نقاب ہوتے ہوئے گنگا اور جمنا کی آخری تہ میں ڈوبتا نظر آ رہا ہے. وہ کہتا ہے نا, وداع یار کا منظر فراز یاد نہیں, بس ایک ڈوبتا سورج میری نگاہ میں. وہ کسی اور کانٹیکسٹ میں فراز نے کہا, لیکن یہاں وہ ڈوبتی ہوئی ہندوتوا کی فلسفی ہم اس کو ایگزامن کریں. ہمیں جوائن کیا ہے ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ فیصل شاہ صاحب نے. شاہ صاحب بہت شکریہ. یہ ایکس پہ, سوشل میڈیا پہ, خیر لابنگ فارم تو انڈیا نے ہائر کیے $330,000 میں, فیک پروپیگیشن نیوز اور پتہ نہیں کیا کیا اکاؤنٹس, آئی پی ایڈریس مختلف ملکوں کے حصے میں. تو یہ خیالی دنیا میں. لیکن میں ایک ایکس پہ ایک پوسٹ انڈین کی دیکھ رہا تھا, بڑے ذمہ دار صحافی ہیں, وہ کہتے ہیں INS وکرانت ہیز موو انٹو دا عربین سی
heading towards to Pakistan waters. اب یہ جھوٹ تو ہے ہی مجھے پتہ ہے، لیکن آپ اس کو ذرا بے نقاب کر دیں کہ اس کی کیا اصلیت ہے کہ آئی این ایس وکرانت کی اس وقت کیا پوزیشن ہے اور پاکستانی نیوی جواب کے لیے کہاں کھڑی ہے؟ شکریہ ڈاکٹر صاحب مجھے پروگرام میں لینے کا. امپورٹنٹ ٹاپک ہے آپ نے چھیڑا ہے. آج کل باز گشت بھی ہے اس کی، کیونکہ انڈیا کی طرف سے کچھ ایسے بیانات آئے جن کو جب ہم ڈاٹس کنیکٹ کریں تو لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ ان کی خواہش تو یہی ہے کہ سی کی طرف سے اب پاکستان پہ حملہ کریں. وہ اس بات کا چرچا اس لیے بھی کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، یہ تھوڑی سی سمجھنے کی بات ہے کہ انڈین نیوی وہ واحد فورس رہ گئی ہے انڈیا کی جس کا نقصان نہیں ہوا مئی 2025 میں. تو اب کیونکہ اس کا پردہ چاک نہیں ہوا ہے تو اب ان کے پاس یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس پہ وہ کھیل سکتے ہیں اور اپنی عوام کو بیوقوف بنا سکتے ہیں. دیکھیے آئی این ایس وکرانت کا جہاں تک سی میں جانے کا تعلق ہے تو وہ پانی کا جہاز ہے، اس نے پانی پہ جانا ہے اور وہ کئی دفعہ جاتا ہے سال میں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جب بھی وہ نکلتا ہے تو پاکستان کے خلاف ہی نکلتا ہے. اگر اس نے کچھ کرنا ہوتا تو مئی 2025 سے زیادہ نادر موقع ان کے پاس نہیں تھا. لیکن جب انہوں نے کیلکولیشن کی ہوگی کہ ہم اگر پاکستان پہ سمندر سے کچھ حملہ کرتے ہیں تو اس کے کیا نقصانات پاکستان کو ہوں گے اور کیا نقصانات بھارت کو ہوں گے، اور مجھے یقین ہے کہ جو بھارت کے نقصانات کا پلڑا ہوگا وہ بھاری ہوگا، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ فرنٹ نہیں کھولا. وہ جو نقصانات مئی 2025 میں تھے ڈاکٹر صاحب، وہ نقصانات آج بھی اتنے ہی ہیں بھارت کے لیے. تو یہ مجھے تو مکمل یقین ہے کہ اس قسم کی کوئی حرکت یہ سی سے کر ہی نہیں سکتے. ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اس لیے کہ اگر یہ سی فرنٹ کھول دیں گے تو اس کو یہ بند نہیں کر سکتے اور اس کو سمیٹ نہیں سکتے. وہ پھر پھیلتا چلا جائے گا جو ان کے بس سے باہر ہو جائے گا. اچھا یہ بتائیں ایڈمرل صاحب، کیا ان کی شارٹ آف میموری کہیں، یہ اپنے تاریخ ماضی کو بھول جاتے ہیں؟ ککری کی باقیات و سیئات کو تو انہیں نہیں بھولنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب کھکری سے بھی پیچھے چلے جائیں تو 1965 میں غازی نے ان کے پورے فلیٹ کو ممبئی ہاربر کے اندر بند کر دیا تھا. وہ پوری جنگ کے دوران باہر ہی نہیں نکل سکا، صرف ایک سب مرین کے ڈر سے. اور پاکستان بحریہ نے، آپ کو یاد ہوگا کہ 7 جہازوں کے ساتھ جا کے ان کا دوارکا کا اسٹیشن پورا اڑا دیا تھا. بالکل اسی طرح 71 میں کھکری کو ڈبو دیا اور دوسرے ایک جہاز کو ڈیمیج کر دیا کہ وہ بڑا مشکل سے لنگڑاتا ہوا واپس اپنے ہاربر میں گیا. غازی جو تھی ہماری ایسٹ وشاکھاپٹنم کی طرف تھی، وہ بڑا ایک مشکل اور نادر و نایاب قسم کا آپریشن کر رہی تھی جس کی وجہ سے اس کو حادثہ پیش آ گیا. تو یہ سب چیزیں وہ بھول جاتے ہیں. وہ یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ پچھلے 7 سالوں میں ہم نے ان کی سب مرینز پکڑ کے ان کو واپس کی ہیں. چاہتے تو ہم ان کو ڈبو دیتے لیکن ان کو واپس بھیجنے پہ مجبور کر دیا. وہ یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ ابھی مئی میں ان کا ایک بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ ایئر کرافٹ امریکن اوریجن کا آیا ریکانیسنس کرنے ہماری، اور ہم نے اس کو پکڑا اور پھر اس کو واپس جانے پہ مجبور کر دیا. تو ان کو یہ یاد نہیں رہتا کہ پاکستان نیوی کی آنکھیں کھلی ہیں، کان کھلے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں ایک ایک موومنٹ کو، اور جب ہم آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں وہ راستے میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر ہماری ہمت نہیں ہوتی. بالکل بحر ظلمات میں تو گھوڑے دوڑانے کا اقبال نے بھی کہا تھا، وہ کیپیبل ہے ہماری نیوی. میں ذرا عبداللہ حمید گل صاحب یہ بتائیں، پاکستان کا اسلحہ اور میزائل میں دیکھ رہا تھا، اس کی پوری ریسرچ پیپر میں نے اس پہ لکھ رہا ہوں کہ اسلامی نسبتوں کے نام ہے، حتف ہے، کوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار ہے، خالد ٹینک ہے، زرار ہے، راد ہے، برق ہے، عبدالی ہے، غوری ہے. تو یہ ہم نے جان بوجھ کے اس لیے رکھے ہیں کہ تاکہ ہمارا جو ایک ورثہ ہے عسکری 1400 سال سے، ہماری تاریخ ہے قربانیوں کی، شجاعت کی، تو وہ نام حوصلہ بڑھاتے ہیں اور وہ ہندوستان پہ قہر بن کے ٹوٹتے ہیں. تو ان ناموں کا ہندوستان پہ کتنا امپیکٹ پڑتا ہے؟ دیکھیں جہاں تک ناموں کا تعلق ہے، آپ کو پتہ ہے اس کی نسبت ہوتی ہے پاکستان کی صرف میسائل ٹیکنالوجی نہیں بلکہ پاکستان کے جتنے بھی نیول ویسلز ہیں وہ بھی اسلامی ناموں کے اوپر جو ہے ان کو زیادہ تر رکھا گیا ہے. جتنی ریجیمنٹس ہیں ہماری پاکستان آرمڈ فورسز کی اور اسی طرح سے ایئر فورس کی، ان کے بھی زیادہ تر جو نام ہیں وہ سارے کے سارے اسلامی اس کے اوپر ہیں. یہ ہمارے موٹوز ہیں اور ہر جگہ کا ایک ریجیمنٹ کا ایک موٹو ہوتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑا
उसकी, और देखे ना हमारी नेवल फ्लीट के अंदर टीपू जैसा भी हमारे पास जो है वो शिप मौजूद है, इसी तरीके से हमारे पास तुगरल है, दूसरे हैं। तो पाकिस्तान के पास अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे जो और फिर हमारे पास तकरीबन 20 ऐसे मिसाइल्स हैं जो भारत की नेवी का मसला नहीं है। अब दुनिया तब्दील हो रही है। पाकिस्तान ने जो अब ये तो नेवल आपके ऊपर हमला कर चुके होते हैं, मैंने तो आपको पता है उस वक्त भी कहा था। जी जी आईएनएस विक्रांत का ये हुआ कि पहली बात ये है कि उसके ऊपर टोटल 2 स्क्वाड्रन जो है वो जहाज आते हैं। तो एक तो पहली बात ये क्लियर कर लें, क्योंकि वो बहुत बड़ा हवा नहीं है। दूसरी बात ये है कि ये आईएनएस विक्रांत उन्होंने मूव करवाया था उस वक्त बुनियानो मरसूस के दौर में, लेकिन उसके ऊपर एक उनका जो कैप्टन था वो सिख था, और फिर उसको अरेस्ट करवा लिया गया था, और वो फिर वापस जो है उसकी जो मतलब उसको शिप को वापस बुला लिया गया था। अब ये वो तो शिप पहुंचा नहीं, लेकिन उनकी नेवी ने हमला बड़ा किया था पाकिस्तान पे, ये मुझे मालूम है। इतना बड़ा हमला था डॉक्टर साहब कि हमारी आंखें खुल गईं कि उन्होंने लाहौर बंदरगाह के ऊपर हमला कर दिया, और उनकी नेवी जो थी वो रास्ता समुद्र को छोड़ के वो उनके शिप जो थे वो जमीन पे चलते हुए लाहौर की बंदरगाह के ऊपर पहुंच गए। तो ये देखें ना आपके कितना बड़ा उनका मार्का है। आप असल में जलते हैं, उनकी तरक्की को देख नहीं सकते। दूसरी जानिब जो है वो आप देखें कि हमारे 20 मिसाइल हैं। अभी जो हमने जो हमने एंटी सबमरीन जो उनके लिए कुछ हमने चीजें खिलौने रखे हुए हैं, तो मैं तो कहता हूं विक्रांत कल आता है तो आज आ जाए। नेवी इतना मारेगी उनको। अच्छा। हमारी नेवी इतनी तैयार है, आप अंदाजा नहीं कर सकते। और लेकिन इस सब के बावजूद नहीं, हर अब्दुल्ला भाई, 40 दिन के बाद अब्दुल्ला भाई एक पॉइंट ले लें, ये मेरी तहकीक में भी इजाफा हो जाएगा। मेरी तो आंखें फट गईं जब हिंदुस्तानी मीडिया से सुना कि कराची का सहरा और मुल्तान का समंदर, तो ये नई इजादात हैं। जी जी, ये उनकी इससे उनकी कैपेबिलिटी का पता चलता है कि वो कितने तैयार हैं। फिर आपको याद है उन्होंने तो काबुल में भी जो है ये वो तैयारी सरीना है। होटल को 6 मंजिला बयान कर दिया था। ये जो उनका अर्नब गोस्वामी है, इसको तो पकड़ के जो है 2 जूते लगाने चाहिए कि तुम ये 2 टके के सहाफी हो, तुम्हें पता नहीं है। वो लेकिन फिल्म भारत इंडस्ट्री से आया है। मैं आपको गुजारिश कर दूं, हमारे पास एक्सोसेट मिसाइल है, हमारे पास 20 ऐसे मिसाइल्स और सिस्टम्स हैं जो कि उनकी नेवी को उड़ा के रख देंगे और हमेशा के लिए ठंडा कर देंगे। अब उसके अंदर एक्सोसेट मिसाइल कौन था, ये एडमिरल फैसल जानते हैं। फॉकलैंड की जंग हुई थी अर्जेंटीना और बर्तानिया के दरमियान में, एचएमएस शेफील्ड था। शेफील्ड को जो है एक्सोसेट मिसाइल ने मारा था और 2 टुकड़े कर दिया था, और जंग जो है वो खत्म हो गई थी। अब जो पाकिस्तान ने ये जो अभी नेवल एक्सरसाइजेज हुई हैं, इसके अंदर एक्सोसेट मिसाइल का इस्तेमाल किया, लेकिन ये अलग बात है कि अभी भी सिर क्रीक के ऊपर मेरी इतलात के मुताबिक 34 नॉटिकल माइल्स के ऊपर जो है वो हम आई बॉल टू आई बॉल जो है हमारी नेवी और उनकी नेवी खड़ी है। मैं इस मिसाइल के बारे में पूछ लूँ एडमिरल साहब से, एक्सोसेट मिसाइल क्या है और इसकी इफादियत क्या है एडमिरल साहब? जी डॉक्टर साहब, ये एक्सोसेट मिसाइल जो है ये सतह से सतह पे मार करने वाला मिसाइल है। बड़ा इफेक्टिव, बड़ा प्रूवन किस्म का मिसाइल है। जैसे गुल साहब ने कहा कि ये फॉकलैंड की वॉर में बड़ा यूज़ हुआ और वहाँ मशहूर हुआ जब इसने बरतानिया के एक जहाज़ एचएमएस शेफील्ड को डिबो दिया था। तो ये बड़ा प्रिसाइज किस्म का और बड़ा लीथल किस्म का मिसाइल है। लेकिन ये मिसाइल पुराना हो गया है और अब तो हमारे पास इससे बहुत ज़्यादा लेटेस्ट मिसाइल मौजूद हैं जिनकी रेंज भी इससे ज़्यादा है, जिनकी प्रिसीजन भी इससे ज़्यादा है। और ये बात सिर्फ मैं आपको नहीं बता रहा, ये दुनिया को पता है, ये भारत को भी पता है। मैं इसीलिए ये कह रहा हूँ कि देखिए, जब उन्होंने कैलकुलेशन की होगी कि हम ये सी फ्रंट खोलें तो हमारा क्या नुकसान होगा और पाकिस्तान का क्या नुकसान होगा, तो उनको समझ आ गई थी कि ये सी फ्रंट खोलने में हमारा नुकसान ज़्यादा है। हालांकि मोदी साहब ने अपने तमाम मिलिट्री कमांडर्स को खुली छूट दे दी थी कि आप जो बेहतर समझते हैं वो करें, मेरी तरफ से खुली छूट है। उस खुली छूट के बावजूद वो सी फ्रंट नहीं खोल सके और 400 से 500 मील पे फिरते रहे, जो कि तकरीबन 700 से 900 किलोमीटर बनता है। उससे आगे वो नहीं आए, क्योंकि जैसे ही वो आगे आने की कोशिश करते थे उनको पाकिस्तान नेवी और पाकिस्तान एयरफोर्स तैयार खड़े नजर आते थे। और जहाँ तक विक्रंत का ताल्लुक है, देखें, विक्रंत एक कमज़ोर एयरक्राफ्ट कैरियर है। ये उस तरह का एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है जिस तरह के बरतानिया का या अमेरिका के हैं या चीन के हैं या रशिया के हैं या फ्रांस के हैं। ये एक कमज़ोर एयरक्राफ्ट कैरियर है। जैसे अब्दुल्ला साहब ने बताया कि इस पे तो 10 से 12 मिग-29 जहाज़ होते हैं, जो कि इसकी अपनी हिफाजत के लिए काफ़ी नहीं है। तो इस दफ़ा मई में
ये पक्की तैयारी थी नेवी की और एयरफोर्स की कि अगर आईएनएस विक्रांत आगे बढ़ता है तो हमने आईएनएस विक्रांत को डिबोना है, और ये तैयारी उस वक्त भी थी, आज भी है और कल भी होगी। तो इन्हीं बेसिस पे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये आईएनएस विक्रांत बिल्कुल सी में जाएगा, पानी का जहाज है, लेकिन उसकी इतनी हिम्मत नहीं है कि वो पाकिस्तान की तरफ बढ़ सके और कोई कार्रवाई अंजाम दे सके। अच्छा सिद्रा सदुजाई, ये बताइए, नरेंद्र मोदी वो चाय वाला मशहूर है, वैसे ठीक है, हम कि नहीं कहते, अच्छा काम है वो करते हुए इधर तक पहुँचे हैं, तो उन्होंने समंदर को भी चाय का पानी समझ लिया, पत्ती डालो उबालो और बस चाय बन गई। समंदर तो और चीज़ है, लड़ना और चीज़ है, कहाँ चाय की प्याली में तूफान। एडमिरल साहब इस पे कुछ करेंगे कि चाय वाला अगर चाय बनाता है, उसका आर्ट है, काम है, तो वो समंदर को चाय की प्याली तो ना समझे ना, क्या ख्याल है? देखिए, उनको अगर ये एहसास होता कि ये मैदान जंग क्या होता है, तो वो अपनी फौज को, अपनी फौज के कमांडर्स को ये ना कहते कि भाई मेरी तरफ से आपको खुली छूट है, जो आप करना चाहें आप करें। उनको इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं है कि जब फौज अपना कोई फ्रंट खोलती है तो फिर उस फ्रंट को पॉलिटिकल लीडरशिप को संभालना होता है और उसको बंद करना होता है। और जब उन्होंने देखा कि ये फ्रंट खुल गया है और हम अब ये हमारे नुकसान में जा रहा है, तो उन्होंने अमेरिका के आगे हाथ जोड़े कि हमारी सीज फायर करवाएं। ठीक है, ठीक है, तो ये चीजें पहले सोचने की होती हैं। जी, अब्दुल्ला भाई ये बताएं, वही जो एडमिरल साहब कह रहे हैं, मैं एक लाइनर, फिर आप कुछ कहना भी चाह रहे थे, ये बताएं कि माइंडसेट बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो बंदा एक काम कर रहा हो, बुचर ऑफ गुजरात एक टाइटल है, फिर चाय बनाना दूसरा काम है, तो जाहिर है जेनेटिकली ये दो चीज़ें उनके अंदर हैं। समंदर को चाय की प्याली समझ लिया, हर बंदे को जो है उन्होंने मुसलमान समझ लिया, हाथ में लाठी है, कसाई बने हुए हैं। तो कितना इम्पैक्ट होता है जब कोई ऐसा शख्स किसी मुल्क का प्रधानमंत्री बन जाए? देखिए ना, बात यह है कि मंत्री बनने के लिए अकल भी तो चाहिए। उन्होंने तो ये भी कहा था अमरप्रीत सिंह को, जो उनके एयर चीफ है, कि बादल आए हुए थे, तो कहता है कि बादल आए हुए, आज जो है पाकिस्तान पर हमला कर दो। ये मैं नहीं कह रहा, उसकी वीडियो वायरल है और अमरप्रीत सिंह ने भी उसकी हाँ में हाँ मिला ली। कमाल है, आजकल की टेक्नोलॉजी में जहां बादल को कोई परवाह नहीं करता, वो तो रेडार के ऊपर है। तो ये उनकी अकल का आप अंदाजा करें कि गिट्टों में भी नहीं है अकल उनके। अच्छा, गिट्टू में भी नहीं है वो, वैसे गिट्टे तोड़ के रखेंगे पाकिस्तानी, वैसे इतनी मार मारेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, टांगे शमशान घाट तक पहुंचने वाली हैं उनकी। बाबा, ये मैं आपको जेन्युइन बात बता रहा हूँ कि जब पाकिस्तान ने न्यूक्लियर की बात की ना, तो ये नंगे पांव जो है राष्ट्रपति भवन से वहां से भागा, वो अपना जो दक्कन हाउस से भागा, और उसके बाद ये न्यूक्लियर बंकर में घुस गया। और उनकी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो थी, वो पाकिस्तान लाइव देख रहा था। हमने उनका तमाम सिस्टम हैक कर लिया था। ये बात करते हैं हमसे। जी जी जी, बिल्कुल। सिद्रा, आप हंस रही हैं बहुत ज़्यादा, बस बता दें इस हंसी के पीछे राज क्या है? क्या सरेंडर मोजी की कोई अदा पसंद आई? क्या वजह है, क्यों मुस्कुरा? सर, मैं बेवकूफ़ दुश्मन पे हंस रही हूँ जो हमें अंडर एस्टिमेट करके बैठे हुए थे। अच्छा अच्छा अच्छा। मेरे हंसने की जो बेसिक वजह है, जैसे अब्दुल्ला भाई वाली, हाँ, अब्दुल्ला भाई ने जिस तरह बात की कि बादल आए हुए पाकिस्तान पे हमला कर दो, तो इसी तरह कुछ दीवानों का ख्वाब था कि लाहौर में जाके नाश्ता करेंगे। पहले कुछ दीवाने ये ख्वाब देखकर भी आए थे। तो मैं ये सोच रही हूँ और ये सोच के हंस रही हूँ कि क्या ये हमें अपनी तरह का बेवकूफ़ समझते हैं, या ये समझते लाहौर के हैं नाश्ते की कीमत क्या है? कि हमने बंदरगाह कि हमने चूड़ियाँ पहनी हुई है। तो बात इतनी सी है सर कि बेवकूफ़ दर बेवकूफ़ इस कौम को चलाते आ रहे हैं। एक बुज़दिल, जलील और एक बेवकूफ़ दुश्मन से हमारा वास्ता है। हम बदकिस्मती से हम अपने हमसाए नहीं बदल सकते, और खुशी इस बात की है कि इन बेवकूफ़ों के साथ हम एक ख़ित्ते में रह तो रहे हैं, और फ़ख्र इस बात का है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अफ़वाज हर वक्त चाको चौबंद बैठी हैं, और गरूर इस बात का है कि हर बच्चा, हर बुजुर्ग, हर नौजवान, हर इंसान अपनी फ़ौज के साथ खड़ा हुआ है। अच्छा, आप क्या समझते हैं, कोई एडवेंचर मिस एडवेंचर कर सकते हैं फॉल्स फ्लैग? 100 दफ़ा करें सर, उसके बाद इनको मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। बीइंग अ कश्मीरी, आपके क्या जज्बात हैं? इंस्पिरेशन, आवाज़ दिल्ली के ईवानों तक जानी चाहिए। सर, बीइंग अ कश्मीरी, मैं तो कहती हूँ कि आवाज़ दिल्ली के ऐवानों तक नहीं, वाइट हाउस तक भी जानी चाहिए, कि फिर उनको दोबारा इंटरवीन करना पड़े। उनको इंटरवीन करना, तलबीब, वन वे और द अदर, ओके ओके, उनको इंटरवीन करना पड़े कि अब फिर से जंग
بلکہ ان کی تباہی انڈینز کی ہم نے رکوائی. ایک ون لائنر عبداللہ بھائی یہ بتائیں لاہور ناشتے کی کیا قیمت ہے اگلی دفعہ؟ ہندوستان کو بتائیں ذرا ناشتہ کتنا سستا ہے یا مہنگا ہے؟ یہ ناشتے کی قیمت ہے The tea was ایک چائے کی fantastic. پیالی. ٹی واز فنٹاسٹک. اسی نوٹ پہ ختم کرتے ہیں ناظرین. ٹی واز فنٹاسٹک. چائے بہت عمدہ تھی. ہم اپنے مہمانوں کی دشمن بھی اگر مہمان کے روپ میں آئے، دشمن کے روپ میں آئے، پھر وہ مہمان بن جائے، چائے کی پیالی بھی بھیجتے ہیں، اسے کھانا بھی کھلاتے ہیں. جاتے ہوئے وہ وہاں جا کے کہتا ہے ٹی واز فنٹاسٹک، بہت خوبصورت چائے تھی. تو ایک جہاز جو ہے اس کی قیمت، پاکستانی چائے کی پیالی کی قیمت ایک انڈین جہاز ہے، یہ یاد رکھیں. اتنی مہنگی چائے ہے. لیکن اسلام آباد چائے بڑی خوبصورت چائے ہے جو اسلام آباد میں پلائی جاتی ہے یا لاہور میں پلائی جاتی ہے. تو ہندوستان 100 دفعہ سوچے پاکستان میں اگر ناشتہ کرنا ہے تو پھر اسے 7 رافیل قیمت ادا کرنی ہوگی یا وکرانت کا قہوہ اسے پلا کے واپس بھیجیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ڈاکٹر عمر ریاض عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.